الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا آمنت بالله صدق الله العظيم. بزرگان محترم، اس وقت میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی سورۃ الاحزاب کی مشہور آیت تلاوت کی ہے جو آپ میں سے تقریباً سبھی مسلمان پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں یا اس کا ترجمہ جانتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ میں نے اگلی آیت بھی ذکر کی کیونکہ قرآن مجید نے دونوں آیتوں کو ساتھ ہی ذکر کیا ہے. جو دو آیتیں میں نے تلاوت کیں ان میں سے پہلی آیت یہ ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ اور اللہ کے فرشتے نبی پر رحمتیں نازل کرتے ہیں. یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو تم بھی نبی پر رحمتیں نازل کرو اور ان پر سلام بھیجو. اگلی آیت جو بالکل اس کے ساتھ قرآن مجید نے ذکر کی ہے، وہ جو میں نے پڑھی، اس کا ترجمہ اگلی آیت کا یہ ہے کہ ان الذین یؤذون اللہ ورسول، جو لوگ اللہ اور رسول کو تکلیفیں پہنچاتے ہیں، لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ، ان پر اللہ کی لعنت ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا مُهِينًا، اور اللہ نے ان کے لیے دردناک عذاب تیار کیا ہے. یہ دونوں آیتیں قرآن مجید میں ساتھ ساتھ ذکر کی گئی ہیں اور مسلمانوں کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ تم اس دنیا کے جو سب سے مقدس ترین انسان ہیں اور جو سب سے مثالی نمونہ ہیں اور جن کو اللہ سبحانہ و تعالی نے تمام انسانوں میں منتخب کر کے خاتم النبیین کے طور پر اس دنیا میں بھیجا تھا، تو مسلسل ان کے اوپر درود پڑھتے رہو اور سلام بھیجتے رہو. اور اگلی آیت میں یہ بات ارشاد فرمائی گئی کہ جو لوگ اللہ رسول کو تکلیفیں پہنچاتے ہیں، یعنی تکلیفوں والی بات کرتے ہیں، تو ان پر اللہ کی لعنت ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. لعنت کے معنی ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہونا، یعنی اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی رحمت سے دور کر دیا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا مُهِينًا، اور اللہ نے
ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب تیار کر کے رکھا ہے. یہ دو آیتیں ہیں. جو پہلی آیت ہے وہ تو الحمدللہ ہم میں سے تقریباً ہر مسلمان کو یاد بھی ہے یا کم از کم اس کی پڑھی اور دیکھی اور سنی ہوئی ہے, لیکن دوسری آیت عام طور سے پڑھی نہیں جاتی, تو اس لیے وہ بھی میں نے ساتھ ذکر کر دی. اللہ سبحانہ و تعالی نے جب اس کائنات کو پیدا کیا تو اس کائنات کے اندر جو اشرف المخلوقات ہے اسے انسان کو پیدا کیا, اور انسانوں میں بھی سب سے پہلے انسان حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا. اور اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا کہ میں نے حضرت آدم کو اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا ہے, خلقت بیدیہ, کہ میں نے اپنے ہاتھوں سے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا. تو دنیا میں بہت ساری مخلوقات ہیں, طرح طرح کی جمادات, نبادات, خلا, پھر خلا کے اندر طرح طرح کے سیارے, طرح طرح کے ستارے اور کہکشائیں اور پتہ نہیں کیا کچھ. اب تک تمام سائنسدان مل کر بھی کائنات کی وسعت کا اندازہ نہیں کر سکے, اندازہ نہیں ہے کہ کائنات میں کتنی کہکشائیں ہیں, کتنے ستارے ہیں, کتنے سیارے ہیں, کتنی زمینیں ہیں, کتنے چاند ہیں, کچھ اندازہ اب تک نہیں ہو سکا, ایک رف اندازہ ذکر کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے اتنی بڑی کائنات پیدا کی, پھر ان کائنات میں چھوٹی سی ایک زمین پیدا فرمائی, پھر اس زمین کے اندر اللہ تعالی نے طرح طرح کی مخلوقات پیدا کی, سمندر بھی ہیں, پہاڑ بھی ہیں, اور جناب نباتات بھی ہیں, جمادات بھی ہیں, اور طرح طرح کے حیوانات بھی ہیں, لیکن ان تمام مخلوقات میں سب سے افضل انسان کو پیدا کیا گیا. انسان کو اشرف المخلوقات کہا جاتا ہے, اور یہ 100% بات ٹھیک ہے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ, ہم نے بنو آدم کو عزت عطا کی ہے, ہم نے بنو آدم کو عزت عطا کی ہے. چنانچہ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنا خلیفہ بنایا اس زمین کے اندر. چنانچہ پوری زمین پہ آپ حکمرانی دیکھیں تو انسانوں کی حکمرانی نظر آئے گی, نہ شیر کی ہے, نہ چیتے کی ہے, نہ سانپ کی ہے, نہ بچھو کی ہے, نہ پرندوں کی ہے. حکمرانی اگر ہے تو کس کی ہے؟ انسان کی ہے. انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیفہ بنایا ہے کہ زمین میں تمہیں میں اپنا خلیفہ بناتا ہوں. اور اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان کر دیا کہ خلق لکم ما فی الارض جمیعا, کہ ہم نے زمین کی ساری چیزیں تمہارے لیے پیدا کر دی ہیں. چنانچہ جتنے پہاڑ ہیں, سمندر ہیں, اور جانور ہیں, اور نباتات ہیں, سبزیاں ہیں, پھل ہیں, اور طرح طرح کی نعمتیں ہیں, یہ ساری اللہ سبحانہ و تعالی نے انسانوں کے لیے پیدا کی. پھر انسانوں کے اندر اللہ تعالی نے طرح طرح کے انسان پیدا کیے کہ جناب, اور ایسے ایسے انسان ہیں کہ کروڑوں کیا اربہ ارب انسان ہیں, مگر ایک کا چہرہ دوسرے سے نہیں ملتا, ایک کی انگلی کا جو پورا ہے اور پورے کے نشانات ہیں وہ دوسرے سے نہیں ملتے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ایک مستقل مخلوق پیدا کیا ہے, ہر انسان دوسرے انسان سے مختلف ہے اپنے ڈی این اے کے اعتبار سے, اپنے چہرے اور اپنے جناب حلیے کے اعتبار سے, اور اپنے نشانات کے اعتبار سے اس کی ہر چیز دوسرے انسان سے مختلف ہوتی ہے. پھر انسانوں میں اللہ سبحانہ و تعالی نے نمونے پیدا کیے کہ جو تمام انسانوں کے لیے نمونہ بنے کہ دیکھو انسان ہوتا ہے تو ایسا ہوتا ہے. چنانچہ ان نمونوں کو کہا جاتا ہے انبیاء کرام علیہم السلام. اور جب سے اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا پیدا کی اور انسان پیدا کیے تو انبیاء کرام علیہم السلام کا سلسلہ بھی مسلسل جاری رہا, اور جو بھی نبی آتا ہے وہ اپنے جسمانی اعتبار سے بھی بالکل مکمل ہوتا ہے, اور اخلاقی اعتبار سے بھی مکمل ہوتا ہے, اور چونکہ جسمانی اعتبار سے بھی وہ مکمل ہوتا ہے اس لیے کوئی بھی نبی کبھی معذور نہیں ہوتا, کوئی لنگڑا نہیں ہوتا, کوئی نابینا نہیں ہوتا,
کوئی معذور نہیں ہوتا، ہمیشہ مکمل صحت مند انسان ہوتا ہے، اس کو نبی بنا کر بھیجا جاتا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی تمام انسانوں میں انبیاء کرام علیہ السلام کو منتخب کر کے ان کو آئیڈیل اور نمونہ بنا کے بھیجتے ہیں، اور چونکہ وہ مکمل ہوتے ہیں اس لیے انسانوں کی طرح ان کو بھوک بھی لگتی ہے، ان کو پیاس بھی لگتی ہے، سردی بھی ان کو لگتی ہے، گرمی بھی ان کو لگتی ہے، بخار بھی ان کو آتا ہے، چوٹ بھی ان کو لگ جاتی ہے، وغیرہ وغیرہ، یہ ساری چیزیں انبیاء کرام علیہ السلام کو ہوتی ہیں۔ لیکن انبیاء کرام علیہ السلام اپنے جسم کے اعتبار سے اور اپنے اخلاق کے اعتبار سے اور اپنی سیرت کے اعتبار سے مکمل نمونہ ہوتے ہیں تمام انسانوں کے لیے، اور انسانوں کو بتایا جاتا ہے کہ دیکھو یہ بھی انسان ہے، اس کو بھی تمہاری طرح بھوک لگتی ہے، پیاس لگتی ہے، گرمی لگتی ہے، سردی لگتی ہے، یہ بھی نکاح کرتا ہے، یہ بھی گھر میں بیوی بچے رکھتا ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، ہم نے بہت رسولوں کو بھیجا ہے، ہم نے سب کی بیویاں بنائی ہیں، اولاد بنائے ہیں، ان کے بھی ماں باپ ہوتے ہیں، ان کے بھی بہن بھائی ہوتے ہیں، ان کے بھی رشتہ دار ہوتے ہیں، ان کے بھی وہی مسائل ہوتے ہیں جو ہمارے اور آپ کے ہوتے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالی ان کو نمونہ بنا کر بھیجتے ہیں کہ دیکھو ان کو دیکھو، تمام ضروری انسانی حاجات ان کے ساتھ بھی ہیں، لیکن یہ کس طرح زندگی گزار رہے ہیں۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ اگر آپ انبیاء کرام علیہ السلام کی زندگی دیکھیں، تو ان میں سے کوئی نبی ایسا نہیں ہے جو سونے کا چمچہ منہ میں لے کے پیدا ہوا ہو، یا جس نے اپنی ساری زندگی جو ہے نا وہ جناب آرام اور راحت سے اور جناب پھولوں کی سیج پر گزاری ہو۔ جتنے انبیاء کرام علیہ السلام آئے ہیں ان کو محنت اور مشقت کی زندگی دی جاتی ہے، چنانچہ وہ بچپن سے لے کر اور بڑھاپے تک مسلسل محنت کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں، رزق حلال کماتے ہیں، گھر بناتے ہیں، اور جناب تمام انسانوں کا حق ادا کرتے ہیں، اور پھر آخرت کی تیاری کرتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اعلیٰ قرب حاصل کرتے ہیں۔ جتنے انبیاء کرام علیہ السلام ہیں سب صبر کرنے والے ہوتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید نے ایک جگہ میں فرمایا، فَصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ، آپ صبر کیجئے جیسے آپ سے پہلے بڑے بڑے پیغمبروں نے صبر کیا ہے، آپ صبر کیجئے جیسے آپ سے پہلے بڑے بڑے پیغمبروں نے صبر کیا ہے۔ جو بھی نبی آتا ہے وہ محنت مشقت کی زندگی گزارتا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ہی محنت مشقت کی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن آپ کبھی انبیاء کرام علیہ السلام کی سیرت بھی تو پڑھیں، آپ کو پتہ چلے کہ انبیاء کرام علیہ السلام کتنی محنتوں اور مشقتوں سے گزر کر پھر آگے بڑھتے ہیں۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحرا میں تشریف لے جا رہے تھے، تو وہاں جھاڑی تھی، تو اس میں اس کا پھل میٹھا بھی ہوتا ہے، جانور بھی کھاتے ہیں، انسان بھی کھاتے ہیں، جیسے جنگلی بیر ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ دیکھو بھائی، یہ جو پھل ہے ان میں کالا کالا جو ہے نا وہ نکالو، وہ بڑا مزیدار ہوتا ہے، ان میں جو کالا پھل ہے وہ نکالو اور وہ تلاش کرو، وہ مزیدار ہوتا ہے۔ صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، کیا آپ نے بکریاں چرائی ہیں؟ کیونکہ یہ بات تو صرف چرواہوں کو معلوم ہوتی ہے کہ یہ جو جھاڑیاں ہیں ان کا جو پھل ہے کالا والا وہ مزیدار ہوتا ہے، دوسرا مزیدار نہیں ہوتا، اس میں لذت نہیں ہوتی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں میں نے اہل مکہ کے لیے بکریاں چرائی ہیں، میں نے اہل مکہ کے لیے بکریاں چرائی ہیں، کچھ دراہم پر، دراہم مجھے ملتے تھے، میں بکریاں چراتا تھا۔ اور یہ بھی فرمایا کہ ما من نبی الا وقد رآہا، کوئی نبی ایسا نہیں ہے جس نے بکریاں نہ چرائی ہوں۔ ہم تو سمجھتے ہیں بس گدوں پہ بیٹھ جائیں اور آرام سے زندگی گزار لیں، لیکن انبیاء کرام علیہ السلام کی آپ زندگی دیکھیں، پوری محنت اور مشقت کی زندگی ہے۔ اس کائنات کے جو مقدس ترین انسان ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ تمام انبیاء کرام علیہ السلام میں جو سب سے مثالی انسان ہیں اور سب سے افضل الانبیاء علیہ السلام ہیں، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فداہ ابی و امی ہیں۔
لیکن آپ جانتے ہیں کہ ابھی آپ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، آپ کے والد کا انتقال ہو گیا، ابھی آپ بچے تھے، آپ کی والدہ کا انتقال ہو گیا، پھر دادا آپ کو پال لیتے، دادا کا انتقال ہو گیا، چچا نے آپ کو پالا ہے۔ آپ میں تو ماشاءاللہ کتنے لوگ ہیں، ہم نے الحمدللہ ماں کی محبت بھی دیکھی ہے، باپ کی شفقت بھی دیکھی ہے اور طرح طرح کی نعمتیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کن مشکل حالات سے گزارا گیا۔ آپ نے بکریاں چرائی ہیں، آپ تجارت کے لیے شام تشریف لے گئے ہیں، اور جب 40 سال پورے ہو گئے آپ کی عمر کے، اس کے بعد جو ہے آپ کے اوپر وحی آنے شروع ہوئی، اور پھر آپ نکلے ہیں تبلیغ کے لیے اور دعوت کے لیے اور لوگوں کو جنت میں بھیجنے کے لیے اور جہنم سے بچانے کے لیے، تو قدم قدم پر آپ کو مشکلات برداشت کرنی پڑی۔ آپ کی محبت کرنے والی بیوی بھی تھی، آپ کی محبت کرنے والے بیٹوں کی طرح علی مرتضیٰ بھی تھے، آپ کے دوست ابو بکر صدیق بھی تھے، آپ کے غلام زید ابن حارثہ بھی تھے جو آپ کے جانسار اور آپ کے عاشق تھے، لیکن آپ کے مخالف بھی تھے، بدترین مخالف تھے، جو آپ کی پیٹھ کے اوپر اوجڑی تک رکھ دیتے تھے۔ آپ کو نماز پڑھنا انہوں نے مشکل کر رکھا تھا، باہر نکل کے نماز پڑھنا مشکل ہوتا تھا۔ ان مشکل حالات کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال مکہ مکرمہ میں زندگی گزاری، یہاں تک کہ جس شہر میں آپ پیدا ہوئے تھے مکہ مکرمہ، اور جہاں 53 سال آپ کی عمر کے گزر گئے تھے، وہاں آپ کے لیے رہنا مشکل ہو گیا، تو آپ نے مکہ مکرمہ سے ہجرت کی اور پھر مدینہ منورہ تشریف لے گئے، اور 10 سال آپ نے مدینہ منورہ میں گزارے ہیں۔ اور 10 سال میں اگر آپ دیکھیں تاریخ کے اندر، اکثر سال وہ ہیں کہ جس میں یہودی آپ کے خلاف تھے، منافق آپ کے خلاف تھے، مدینے میں یہودی تھے جو قدم قدم پر آپ کو ستاتے تھے، منافق تھے جو آپ کو قدم قدم پر ستاتے تھے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ مسکراتے رہتے تھے۔ آپ نے پوری زندگی مسکرا کر گزاری ہے، صحابہ کہتے ہیں ہم نے کسی کو اتنا مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا جتنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے مسکراتے ہوئے دیکھا ہے۔ آپ رحمت للعالمین تھے، آپ لوگوں سے انتقام نہیں لیتے تھے، اپنی ذات کے لیے آپ نے کبھی انتقام نہیں لیا، سزائیں جاری کرتے تھے اللہ کی حد کے طور پر، لیکن آپ کی ذات کو کوئی کہتا تھا آپ صبر کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک آدمی نے بہت سخت جملہ کہا، میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، بلکہ میں نے اس آدمی سے بھی کہا کہ میں تمہارا جملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچاؤں گا۔ چنانچہ وہ آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، عرض کیا کہ یا رسول اللہ، فلاں آدمی نے یہ جملہ کہا ہے آپ کے بارے میں کہ آپ نے تقسیم صحیح نہیں کی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک غصے سے سرخ ہو گیا، لیکن آپ نے ایک لفظ نہیں کہا، صرف یہ جملہ فرمایا کہ رحم اللہ موسیٰ لقد اوذی باکثر من ھذا فصبر، اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام پر رحمت نازل فرمائے، ان کو مجھ سے زیادہ تکلیفیں پہنچائی گئیں، انہوں نے صبر سے کام لیا، میں بھی صبر سے کام لوں گا۔ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام پر رحمت نازل فرمائے، ان کو مجھ سے زیادہ تکلیفیں پہنچائی گئیں، انہوں نے صبر سے کام لیا، میں بھی صبر سے کام لوں گا۔ چنانچہ آپ نے صبر سے کام لیا، ایک آدمی نے آپ کے سامنے بڑا سخت جملہ کہا اور فرمایا، تو آپ نے فرمایا افسوس ہے تم پر، اللہ تعالیٰ تو مجھے امین سمجھتا ہے، تم مجھے امین نہیں سمجھتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے مشکل حالات میں زندگی گزاری، انبیاء کرام علیہ السلام ساری زندگی آپ دیکھ لیں، تمام انبیاء کرام علیہ السلام مشکل حالات سے گزرے ہیں، آپ ان سب حضرات کو بڑے مشکل حالات سے گزارا جاتا ہے، بکریاں ان سے چرائی جاتی ہیں، محنت مشقت ان سے کرائی جاتی ہے تاکہ ان کو عام مسلمانوں کی تکلیفوں کا احساس ہو، عام انسانوں کی تکلیف کا احساس ہو۔ یہ انبیاء کرام علیہ السلام جب دنیا سے گئے ہیں تو ایسے اصول چھوڑ کر گئے ہیں کہ آج پوری دنیا کے اندر سچ سچ ہے، جھوٹ جھوٹ ہے، پوری دنیا کے اندر نکاح نکاح ہے، زنا زنا ہے، حلال حلال ہے، حرام حرام ہے۔ دنیا میں 80-85% لوگ یہی کہتے ہیں کہ ڈاکہ بری چیز ہے، قتل بری چیز ہے، زنا بری چیز ہے، چوری بری چیز ہے، دھوکہ دہی بری چیز ہے، رشوت بری چیز ہے۔ یہ کس نے اصول پیدا کیے؟
کس نے اصول یہ ذہنوں میں بٹھائے؟ آپ چاہے ان لوگوں میں چلے جائیں جو مسلمان ہیں یا ان لوگوں میں چلے جائیں جو مسلمان نہیں ہیں، حتیٰ کہ ان لوگوں میں چلے جائیں جو انبیاء کرام علیہ السلام کو نہیں مانتے، روس ہے اور دوسرے علاقے ہیں، وہاں بھی لوگ کہتے ہیں کہ سچ سچ ہے، جھوٹ جھوٹ ہے، نکاح نکاح ہے، زنا زنا ہے، چوری غلط چیز ہے، اور جناب رزق حلال کمانا صحیح چیز ہے، رشوت حرام ہے۔ ہر جگہ پوری دنیا کے اندر یہ اصول جو ذہنوں میں بٹھائے ہیں، کس نے بٹھائے ہیں؟ انبیاء کرام علیہ السلام۔ یہ سب سے بڑے ہمارے محسن ہیں انبیاء کرام علیہ السلام۔ پھر انبیاء کرام علیہ السلام میں ہمارے جو سب سے بڑے محسن ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، فداہ ابی و امی۔ آپ نے پوری زندگی ہمارے لیے محنت کی ہے، مشقت کی ہے، تکلیفیں اٹھائی ہیں، لیکن آپ ہمارے لیے ایک راستہ چھوڑ کر گئے ہیں جنت میں جانے کا بھی اور سربلندی کا بھی۔ 2 ارب مسلمان اس وقت دنیا میں موجود ہیں جو سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے اور آپ کے عاشق ہیں۔ قرآن نے فرمایا فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون۔ جو لوگ رسول پر ایمان لاتے ہیں، جو رسول کی عزت کرتے ہیں اور جو رسول کی پیروی کرتے ہیں، اولئک هم المفلحون، وہی لوگ کامیاب۔ تو ہمارے سب سے بڑے محسن جو ہیں وہ انبیاء کرام علیہ السلام ہیں، اور انبیاء کرام علیہ السلام میں بھی ہمارے سب سے بڑے محسن جو ہیں محسن اعظم۔ اللہ تعالیٰ تو خالق اور مالک ہے، لیکن تمام مخلوقات میں ہمارے جو سب سے بڑے محسن ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ والد اور اولاد سے بھی بڑھ کر ہے۔ اگر والد اور اولاد کسی ناجائز کام کا حکم دیں تو صاف کہہ دیا جائے گا کہ امی جی، ابا جی، آپ جوتے مار لو، میں آپ کی خدمت کرتا رہوں گا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت نہیں کروں گا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین۔ تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے اس کے والد سے، اس کی اولاد سے اور تمام لوگوں سے سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جائیں۔ مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا، اس پہ سنا کے ختم کرتا ہوں، وقت کم ہے، باقی اگر زندگی رہی تو اگلے جمعہ انشاءاللہ تعالی۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑے مشہور بزرگ ہیں، حضرت مولانا شیف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، تو وہ ایک جگہ گئے تو وہاں انہوں نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اور عظمت کا۔ تو وہاں ایک نواب صاحب بھی تھے، ان کے والد کا انتقال ہو چکا تھا، کچھ عرصے پہلے انتقال ہوا تھا، تو وہ کہنے لگے کہ مولانا، میرے کبھی کبھار مجھے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ مجھے اپنے والد سے شاید بہت زیادہ محبت ہے، اور مجھے کبھی ڈر یہ ہوتا ہے کہ شاید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی زیادہ ہے۔ تو حضرت چپ ہو گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بیان کرنے لگے۔ اب جب باتیں بیان کرنے لگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو ان پر بڑا اثر ہوا، کیونکہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ذات ہی ایسی ہے کہ ان کا ذکر آ جاتا ہے تو دل کی عجیب کیفیت ہو جاتی ہے۔ تو وہ صاحب رونے لگے، تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے تھوڑی دیر کے بعد فرمایا کہ چلو اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر چھوڑتے ہیں، اب آپ کے ابا جی کا ذکر کرتے ہیں۔ کہنے جی توبہ توبہ، میرے ابا جی کا کیا، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کریں۔ معلوم ہوا کہ دل میں ان کے بھی محبت اللہ رسول کی زیادہ تھی، کیونکہ آدمی اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ آدمی کے دل میں اللہ رسول کی محبت سب سے زیادہ نہ ہو۔ اور چونکہ ہمارے سب سے بڑے محسن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اس لیے ہمیں حکم یہ ہے کہ کثرت سے درود بھیجو، صلو علیہ وسلم و تسلیما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھی بھیجو اور سلام بھی بھیجو، اور صلی اللہ علیہ وسلم آپ پڑھیں تو اس میں درود بھی آ جاتا ہے، سلام بھی آ جاتا ہے۔
اور ہم جب تشہد پڑھتے ہیں اس میں بھی ہم السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، اے نبی آپ پر سلامتی ہو، آپ پر اللہ کی رحمتیں ہوں، آپ پر اللہ کی برکتیں ہوں. پھر آگے ہم درود شریف پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. تو جتنا بھی ہمیں توفیق ہو ہمیں دعا اہتمام کرنا چاہیے درود شریف کا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت میں اضافہ کرنا چاہیے. اسی میں ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس کی توفیق عطا فرمائے، آپ سب ذرات کو بھی اس کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.